अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वें सदर मुंतखब हो गए। वो एक बड़े मार्जिन के साथ सदर मुंतखब हुए। याद रखिएगा, उनके ऊपर हर तरह का इल्ज़ाम लगाया गया। कैंपेन के दौरान उन पर 2 दफ़ा कातलाना हमला हुआ, 2 दफ़ा ही जेल में डाले गए और वो अपनी इस्टेब्लिशमेंट के नापसंदीदा तरीन कैंडिडेट भी थे। इसके बावजूद वो अवाम की ताकत से दुनिया के ताकतवर तरीन हाउस यानी व्हाइट हाउस में पहुंच गए। याद रखिएगा कि वहां की इस्टेब्लिशमेंट ने एक दफा भी कोशिश नहीं की कि रिजल्ट बदल दिए जाएं, फॉर्म 47 लाया जाए और कहा जाए कि आपसे वादा किया था, आपने बेशक 17 सीटें जीती हैं लेकिन हुक्मरान आप ही होंगे। उनके ऊपर हर तरह का वो इल्ज़ाम था जो आज उन्होंने बर्दाश्त करके उसके बावजूद वो असेंबली में पहुंचे हैं। वहां पर उनके ऊपर हजारों केसेस नहीं किए गए, उनके हजारों कारकुनों को जेलों में नहीं डाला गया, ना ही उनका इंतखाबी निशान छीना गया। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए कि उस सोसाइटी में, उस सिस्टम के अंदर काजी फायज ईसा जैसे घिनौने किरदारों को जगह नहीं दी जाती। इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे आज अमेरिका के जो इलेक्शंस हैं उनके दुनिया के ऊपर और पाकिस्तान के ऊपर क्या असरात होने वाले हैं, मिडल ईस्ट के हालात क्या होंगे इसके बाद। इसके साथ साथ हम और भी जो खबरें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे, जिनमें अहम चीज़ जो है वो नेशनल लेवल की जो हमारी पॉलिटिक्स है, जो हमारे नेशनल पॉलिटिकल पंडित हैं वो लंदन शरीफ की तरफ जो है उन्होंने अपना रुख क्यों किया हुआ है। इसके साथ जो हमारे यहाँ पे एक निजकारी की मुहिम चली हुई है उसके ऊपर क्या है, स्मोक को भी डिस्कस करेंगे और साथ साथ रियल स्टेट सेक्टर के लिए हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद होंगे। वो हमें बताएंगे कि रियल स्टेट सेक्टर जो है ये कब तक जो है दोबारा से अपने पांव पर खड़ा होगा। हमारे साथ मौजूद होंगे अशरफ सोहेल साहब। हम सबसे पहले उनसे ये बात करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप आ गए, पाकिस्तान पर इसके असरात क्या होंगे। जो सबसे पहला असर हुआ वो हम आपके साथ पहले शेयर कर देते हैं ताकि उससे हम अपनी बात का आगाज करें। आज हमारे एक सियासतदान हैं, बड़े नेशनल लीडर हैं, प्रोफेसर साहब मशहूर हैं, एहसन इकबाल साहब। सुना है कि उन्होंने जितने भी ट्रंप के खिलाफ अपने ट्वीट्स किए थे उन्होंने फौरन से पहले डिलीट किए। उन ट्वीट्स को अगर आप पढ़ें तो आज उनको जरूर शर्मिंदगी हुई होगी कि किसी भी बड़े लीडर के लिए ऐसे ट्वीट्स नहीं करने चाहिए हैं। जी सोहेल साहब, बताइएगा हमें कि इस वक्त जो ट्रंप हैं वो व्हाइट हाउस में पहुंच गए हैं, उसके पाकिस्तान पर इमीडिएटली क्या असरात हो सकते हैं, उनकी जो पॉलिसी है पाकिस्तान के हवाले से उसके अंदर क्या तब्दीली आप देख रहे हैं? जी अपना अली अशरफ साहब, पहले असर तो मुझे आपकी गुफ्तगू में नज़र आ रहा है माशाल्लाह, और जिस तरह से आपने जो गुफ्तगू फरमाई है काजी फायज ईसा और एहसन इकबाल और इस्टेब्लिशमेंट और पता नहीं क्या क्या कुछ आपने कह डाला, इस क्या उसे कहते हैं खुशी में आप निहाल हैं। यानी कि बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना वाली बात है कि ट्रंप जीता है, अच्छी बात है। मैंने तो आपको पहले ही बता दिया था, हम लास्ट प्रोग्राम में हमने बात की थी, मैंने आपसे कहा था कि जो वहाँ पे मूव है उसका नेशनलिज्म जौन सा है और जो उसके जो अपना अप्रोच है उसके मुताबिक वो जीते हुए दिखाई दे रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, और वो जीत गए हैं, वो कोई मसला नहीं है। लेकिन आपने देखा वहां आप मुझे ये जरा बता दें कि उसकी एस्टेब्लिशमेंट का आपके पास कहां पे प्रूफ है कि उनके नापसंदीदा है? आपने की एस्टेब्लिशमेंट से बात की थी पेंटागन में, आपका क्या ताल्लुक है? हम 1 महीना पहले से जो है हम फॉलो कर रहे थे वहां पे जो भी चीजें चल रही थी, जो कैंपेन्स हो रही थी उसके अंदर। आप ये कह सकते हैं कि एक तासर है, ये तासुर की बात नहीं कर रहा मैं। आप पूरा दावा कर देते हैं कि जैसे आपने कोई उनके आर्मी चीफ के साथ आपकी कोई, मुझे खबर तो शेयर करने दीजिए, मैं आपको बताऊं कि क्या खबर बताएं। खबर को समझ लें, खबर होती है। सबसे पहले जो है आपका मीडिया कंट्रोल किया गया था वहां पे। आपका CNN ने जो कैमिला हैरिस का जो इंटरव्यू किया था, ऑलवेज कंट्रोल होता है। देखिए सर ऑलवेज कंट्रोल होता है, ऑलवेज, ये कोई नई बात नहीं है जो है। आप स्वीप ना करें इस बात को, ऑलवेज कंट्रोल वाली बात है, बिल्कुल होता है, किसी हद तक होता है, डीप पॉकेट्स होती हैं, अंडरस्टैंड, बट हमेशा होता है ये नहीं कह सकते हम। लेकिन आपको पता है कि ट्रंप ने जो है कैमिला हैरिस के उस इंटरव्यू को एडिट करने के चलाने पर CNN के ऊपर $10 अरब का हर्जाने का दावा किया है। उसने कहा है कि इसने इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की है। ये एक चीज थी। उसके बाद जो प्री पोल के अंदर जो उसके रिजल्ट्स आ रहे थे वो हमारे साथ शेयर किए जा रहे थे, जो सर्वेस थे उसके अंदर कैमिला हैरिस को आगे दिखाया जा रहा था टू इन्फ्लुएंस दी वोटर। तो ये सारी चीजें आप इकट्ठी करेंगे, इन्फ्लुएंस कर रही होगी कैमिला हैरिस, उसके साथ साथ कैमिला हैरिस के उसके साथ साथ जो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के प्लेयर्स हैं, ओबामा साहब के प्लेयर्स बताएं मुझे। जी उसमें ओबामा साहब हो गए, आपके वहां पे बाइडेन साहब हो गए। नहीं आप ऐसे ना बात करें, इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप सदर बन गए हैं तो वो फिर इसका मतलब प्लेयर होंगे अगर वो किसी के खिलाफ डेफिनेटली होंगे वहां पे जो भी फिर वहां पे अगर है तो यहाँ पे किसी के पेट में क्यों रोड उठता है? एग्जैक्टली मैं यही बात कर रहा हूं, मैं यही बात आपसे कर रहा हूं कि वहां पे क्या हुआ कि वहां पर जो दुनिया की ताकत
ताकतवर आपके पास अभी आपने अभी 47 की बात की, जरा उसके भी सबूत लेकर आए। मैं वही बताने लगा हूं, मैं वही बताने लगा हूं आपको। आप देखिए मेरी बात पूरी सुनिए, आप, मैं आपकी बात पूरी सुनूंगा, आप भी मेरी बात मुकम्मल सुनिए। आप सुनते ही नहीं, ठीक, आप भी तो आप सुनिए मेरी बात को दरमियान में छलांग लगाते हैं। आप उसको नहीं, मैं आपको सिर्फ आपको बताना चाह रहा हूं। आपने एक सवाल किया है, देखिए मेरी बात सुनिए। मैंने सवाल किया ही नहीं आपके ऊपर। आपने कहा कि आपके पास क्या सबूत है, मैं दे रहा हूं, आप सुन नहीं रहे। मैं वही बता रहा हूं आपको कि आपकी सबूत। अच्छा, अब मैं सबूत लाइएगा, गुफ्तगू ना कीजिएगा। मैं वही सबूत मैंने गुफ्तगू में देने, मैं डॉक्यूमेंट तो लेने नहीं जा सकता ना। डॉक्यूमेंट दें ना, ये तो कोई बात नहीं। इतनी बड़ी अपने बातें कर दी है ना, उसमें जो बात आपको आंसर करने होंगे। जो बात हम आपसे कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का वहां पे रोल था, लेकिन उसके बावजूद ट्रंप कैसे आया, अभी आपने ये बात कही, तो मैं आपको ये बता दूं कि वहां की एस्टैब्लिशमेंट दुनिया की ताकतवर तरीन एस्टैब्लिशमेंट होने के बावजूद वहां की जो अवाम है, जो वहां का जमहूर है, वो उसको इज्जत दी जाती है, वो उसके सामने भी सरगनुगु हो गई। लेकिन हमारे यहाँ जो है, यहाँ पे कीड़े मकोड़े समझे जाते हैं, जो इलेक्शन जीता है उसको हरा हुआ करार दिया गया है। माजरत के साथ अली अशरफ साहब, आप एक ऐसे माजरत के साथ एक ऐसे आप ख़तरनाक एजेंडे को टो कर रहे हैं अपनी इस गुफ्तगू के ज़रिए से, जिससे पाकिस्तान की जो स्टेट है और पाकिस्तान की जो सॉलिडेरिटी है उसको चैलेंज करने वाली बात है। जमहूर की बात करना जो है, पाकिस्तान कौन सी बात आप कर रहे हैं यार? आप एक पूरे अदारे को उठाकर मैं किसी इदारे की बात नहीं कर रहा, मैंने किसी इदारे की बात आप कर रहे हैं हमारे यहाँ पे। अच्छा, ये भी आज क्लियर कर लें कि एस्टैब्लिशमेंट होती क्या है, अदारा नहीं होता है। एस्टैब्लिशमेंट के अंदर आपके जजेस भी होते हैं, आपकी सिविल ब्यूरोक्रेसी होती है, आपके सियासतदान होते हैं, आपके तमाम अदारे होते हैं। कहना जा सकता है कि नो ना सुना के तीदे बोल बोल कर, आप ये ना, ये आप खुद एज्यूम कर रहे हैं कि किसी इदारे की तरफ आप लेके जा रहे हैं। मैं किसी इदारे की बात नहीं कर रहा, किसी भी मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट जो है, आपने ऑन एयर काजी फाइज ईसा को गुनाहगार करार दे दिया। इसमें कोई शक नहीं है। ये बात अब जो है तारीख का हिस्सा है, हम उसको नहीं कह सकते। वो आप अपनी मर्जी की तारीख नहीं बना सकते। मैं नहीं अपनी मर्जी का तारीख लिख सकता। उन्होंने 25 करोड़ अवाम के हक पर डाका डाला था। कौन से अवाम डाक पर हक डाला था? उन्होंने जो एक जमात का इंतखाबी निशान वापस लिया था, वो हक डाला था। उसके प्रॉपर उसके ऊपर केस हुआ था। वही कह रहा हूं आपको, वो उसने क्यों जाली इलेक्शन कराया? ये बात भी आप समझने की कोशिश कीजिए। आप ड्रामा किया असला है, तो 2.5 साल से उसको कहा जा रहा है इलेक्शन कराएं, क्यों कराए? आप मुझे बताइए कि सिर्फ पीटीआई के ऊपर ये क्यों था? बाकी सब ने किया था ये काम। छोड़े ना, आप पीटीआई की बात कर रहे हैं। वही कह रहा हूं, उसी का निशान तो लिया था उन्होंने। पीटीआई उनके खिलाफ, यही तो 25 करोड़ के साथ जुल्म किया उसके खिलाफ भी जाती थी। वो अकल का अंधा था कि उसने बाकी जो 100-150 जमातें यहाँ पे रजिस्टर्ड हैं, वो किसी चीज को नहीं उसने माना। उसने सिर्फ एक ही पार्टी के ऊपर अपना जो है सारे फैसले करने थे। यार मैं पीटीआई को डिस्कस नहीं करना चाहता, प्लीज। वेरी गुड। मैं किसी पार्टी की हक या मुखालफत की नहीं बात। अब मुझे बताइए कि प्लीज आप कर सकते हैं, आप मुझे बताइए, मेरा नहीं है। मैं पाकिस्तान की बात करता हूं, आप पाकिस्तान को जलील कर रहे हैं यहाँ पे। मैं पाकिस्तान को मैं जलील नहीं कर रहा, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, मैं आवाम की बात कर रहा हूं। के ऊपर चढ़े हुए हैं, उसने पता नहीं आपको क्या तकलीफ पहुंचा दी है यार, हद होगी आपकी। गनौना किरदार यार, कमाल है, बड़े बड़े गनौने किरदार हैं पाकिस्तान में। तो आप भी बताएं कौन कौन है? बड़े बड़े हैं, बताएं। मैं तो यहाँ पे बैठे लोगों को बताने के लिए कि भाई ये सबसे बड़ा गनौना किरदार हम खुद बने हुए हैं, जो हम लोगों के स्पोक्समैन बनते हैं। हाँ जी, बताइए। आपने जो बहुत सारी गुफ्तगू की है काजी फायज ईसा के ऊपर, आप ले गए हैं लट चढ़ के, उसके बाद आप उसके ऊपर आ गए हैं फॉर्म 47। आपके पास कोई प्रूफ है तो लेकर, हर चीज बता दी आपको, प्रूफ लेकर हर चीज आपको बता दी है, कुछ भी नहीं। आप मानेंगे नहीं तो मैं क्या कर सकता हूं? मानने वाली मैं ना मानू वाली रेट जो है, यही हमें खराब करती है। कभी आप किसी को लंदन भेज रहे हैं, कभी आप किसी तो आप लंदन नहीं गए, बिल्कुल पार्टी बनकर बात। आप मुझे बताएं, नहीं गए पार्टी ना बने, आप मुझे बताइए, आप मुझे शो लीड करें यार, पार्टी ना बने प्लीज। अच्छा चलें आगे बढ़ते हैं, इस तरह से ना करें आप। अच्छा अब बताइए मुझे कि मिडिल ईस्ट के ऊपर इस वक्त जो है, आपने एक दफा आपकी जुबान से मिडिल ईस्ट नहीं निकला, वहां पे हजारों लोग मर गए हैं, आपने उसकी बात नहीं की। आपको याद आ रहा है काम डाउन हो जाए। अब कमाल है यार, आप जो है काम डाउन हो जाइए। नहीं मैं काम डाउन कैसे, थोड़ा सा काम डाउन हो जाइए। आप लॉजिकल बात पे आइए, फैक्ट्स पे बात आइए। मैं नहीं काम डाउन, आप फैक्ट्स पे बात कीजिए। जी बिल्कुल करूंगा। हाँ तो आप मुझे बताइए कि अब जो इनके आने से चले पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान के ऑनरेबल पर्सनालिटी को इस तरह से चैलेंज कर सकते हैं। पाकिस्तान के ऊपर जो हालात होने थे वो तो हमें पता ही है, ठीक है। अब आप यूं कीजिएगा और अगली बात सुन लें, ठीक है। अब मिडिल ईस्ट के ऊपर बात करते हैं। नहीं मैं अभी इसको लेट मी कंप्लीट। हाँ जी, डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए हैं, 279 अब तक के उनके इलेक्टोरल वोट हैं। जी जी। और कैमला हैरिस के आई थिंक 230 के करीब हैं, या 212-14 जो भी हैं। बहरहाल एक बिग कांग्रेचुलेशन टू डोनाल्ड ट्रंप, उनकी जमहूरियत ने उनको वोट दिया और वो कामयाब हो गए। पहली बात सर, आप दरमियान में ना मेरी बात तस्लीम नहीं किया गया, डेमोक्रेटिक सिस्टम के तहत काम होगा। ये नहीं है कि मैं हारूं तो मैं रोला डालना शुरू कर दूं, वो रिंग में भी रोला शोर डाल देंगे, वो जीत गए, जीत गए हैं। आप दरमियान में तो ना बोलें यार, कम से कम यार, फिर आप बोलते रहे मैं उठ जाता हूं। नहीं मैं ये बात ही नहीं कर रहा आपसे, आप बात करते रहे ना, आप बात अगले की सुन भी लिया करें आप। अच्छा ठीक है, वो जीत गए हैं। हाँ जी, अल्लाह ताला ने उनको
کامیابی دی ہے وہ اپنے عوام کی مدد سے جیت گئے ہیں. میں نے آپ سے کہا پہلے بھی کہا تھا کہ ان کا جو نیشنلزم ہے وہ ان کو جتوائے گا. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان میں کیا رول پلے کرتا ہے خان صاحب کی رہائی میں, اور خان صاحب کے وہاں پہ اس کے بعد کیا بیان جاری کرتے ہیں کہ اب امریکہ ان کا دوست ہے یا دشمن ہے. ٹھیک ہے, ایک تو یہ بات ہے. اور اب وہ جو ہے نا ایبسلیوٹلی ناٹ اور ہم کوئی غلام ہیں اس طرح کا جو بیانیہ ہے اس کو وہ کیسے اپنا لے کر آئیں گے سامنے. ہم بھی ایک امید رکھتے ہیں خان صاحب سے ایک بڑے لیڈر کے طور پر کہ وہ اب ایک غیرت مند اور ایک بڑے قومی لیڈر کے طور پر سامنے ہے. میری یہ وش آپ کے مطابق, آپ کے کہے کے مطابق جو ہے جب وہ چاہیں میری یہ وش ہے. نہیں میری وش ہے. چلے گڈ. اچھا اب مجھے بتائیے گا کہ نہ چلیں وہ ان کی مرضی ہے. پاکستان کے اوپر تو چلو ہم نے بات کر لی, جو پاکستان کی پالیٹکس کے اوپر بھی آپ نے بات کر لی, ٹھیک ہے, آپ نے پی ٹی آئی کے اوپر بھی بات کر لی. اب ہم بات کر لیتے ہیں مڈل ایسٹ کے اوپر, ان کے آنے کا کیا اثر ہونے والا ہے اس کو تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں, کیونکہ اس وقت ایران جو ہے وہ ایران اور اسرائیل جو ہے آمنے سامنے ہیں, اور ان کے وزیر خارجہ آج ہمارے وزیر اعظم سے بھی ملے ہیں, آرمی چیف سے بھی ملے ہیں اور وزیر خارجہ سے بھی ملے ہیں. اس کا جو ہے کیا امپیکٹ ہوگا اسرائیل اور ایران کے مابین جو اس وقت صورتحال ہے؟ امپیکٹ دیکھیں سمپل سی بات ہے, ہم نے لاسٹ ٹائم بھی یہ بات کی تھی علی اشرف صاحب کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس نے اپنی تقریر میں بھی یہ بات کہی ہے کہ اب یہ جنگیں وغیرہ ہم ختم کریں گے, امریکہ کو ترقی کے نئے ٹریک پر لے کر جائیں گے. ہم اس حوالے سے یہ توقع کر سکتے ہیں کہ ان کی یہ جو گفتگو ہے اور اس سے جو امپریشن بن رہا ہے, جو تاثر بن رہا ہے, اس تاثر کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک رول پلے کرنا چاہیے ایک انٹرنیشنل عالمی لیڈر کی حیثیت سے کہ وہ سب سے پہلے جو مڈل ایسٹ میں جاری جو خون خرابہ ہے, جنگ و جدل ہے, دہشت گردی ہے, انسانیت قتل ہو رہی ہے, وہاں پہ کوئی 42-43 ہزار لوگ جو ان سے ہیں وہ غزہ میں مارے گئے ہیں, اس کے علاوہ پورا خطہ جو ان سا ہے وہ اس کی اسٹیبلٹی چیلنج ہے, ایران جو ہے وہ اس کے سامنے کھڑا ہے, اسرائیل ایران کے سامنے کھڑا ہے, یہ بہت ہاریبل سچویشن ہے. اور اس کے اوپر ہم یہ توقع کریں گے, ہم اگرچہ ہماری کوئی جیسے کہ ہمارا تو ملک بھی چھوٹا ہے, آواز بھی پتہ نہیں وہاں تک جاتی ہے نہیں جاتی, لیکن ہم یہ چاہیں گے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ اس حوالے سے ان کا ویژن جو ہے وہ دیٹ مسٹ بی کلیئر اور انہیں بڑی ہی منصفانہ بات کرنی چاہیے. ایک مڈل ایسٹ میں ایک اور اہم کنٹری ہے سعودی عربیہ. جی بالکل. ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی جو وکٹری اسپیچ تھی اس کے اندر دوبارہ سے سعودیہ کا ذکر کیا اور دوبارہ سے اس نے بڑا تضحیک امیز سے لہجے میں ان کو بیبی اور آئل اور یہ چیزیں کہہ کے پکارا ہے. تو اس سے ہمیں ان کا ایک جو نیریٹو ہے, ان کا آنے والے دنوں میں ان کا جو مائنڈ ہے وہ ڈسکلوز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ وہ شاید سعودیہ کے ساتھ اتنے اچھے تعلقات نہیں چاہتے, یا وہ ان کو ہر چیز میں ڈکٹیٹ کر کے چلانا چاہتے ہیں لائک اے بیبی. تو اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت جو انٹرنیشنل پولیٹکس ہے علی اشرف صاحب, اس میں چائنا ایک بہت بڑا پلیئر ہے. جی, چائنا کا بھی انہوں نے ساتھ ریفرنس دیا اس کے. جی بالکل. چائنا جو ہے وہ ایک بگ پلیئر ہے اور سعودی عرب کے ساتھ اس کی جو ٹائز ہیں وہ بڑے اسٹرانگ ہیں, اور چین نے بڑا ہی اہم رول پلے کیا ہے سعودی عرب اور ایران کے درمیان جو پولیٹیکل انریسٹ تھا اس کو سیٹل ڈاؤن کرنے میں. ایک بڑا رول ہے, ٹھیک ہے, چین کا. یہ امریکہ کو نظر آتا ہے, دکھتا ہے, اور وہ اس کے اوپر وہ بات کرتے ہیں اس حوالے سے. اور ٹرمپ جو ان سے ہیں لاسٹ ان کا جو ٹینیور تھا اس میں وہ کنگ سلمان کے بارے میں فضولیات اور عجیب و غریب گفتگو کرتے رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی لیڈر ہو, اگر وہ لیڈر ہے نا تو اس کو اپنے لب و لہجوں کے اوپر, اپنی گفتگو کے اوپر ایک اس کو ڈیسنٹ ہونا چاہیے. آپ ان کی ڈائریکشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کی ڈائریکشن جو بھی ہو, میں کہتا ہوں جو بھی ڈائریکشن ہو, وہ سعودی عرب کو کٹہرے میں کھڑا کر لیں, سعودی عرب کے ساتھ انتقامی کارروائی کر لیں, لیکن یہ جو لب و لہجہ ہے نا یہ آپ کو ایکسپوز کرتا ہے, آپ کے چھوٹے پن کو ظاہر کرتا ہے. اور ایک اس طرح کی سوچ کو لے کر ایک بڑے ملک کا اور ایک سپر پاور کے اوپر ایک لیڈرشپ اگر آئے گی تو وہ نقصان پہنچائے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت ہے اس بات کی کہ یہ ملک جو کٹ پتلیاں بنی رہتے ہیں اس قسم کے سپر پاورز کے, بے شک وہ سعودی عربیہ ہے, بے شک وہ قطر ہے, بے شک وہ یو اے ای ہے, ٹھیک ہے, ان سب سے اس حوالے سے تو بہتر پھر ایران ہے کہ ایران کے جو ترجمان ہیں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ ہمارے لیے ٹرمپ آئے یا کاملا ہیرس آئے یا کوئی بھی آئے, ہمارے لیے تو سب ایک ہے. امریکہ کی جو اپروچ ہے ایران کے لیے وہ ایک ہے سب کے لیے. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جو مڈل ایسٹ کنٹریز ہیں, ایران, سعودی عربیہ, ترکیہ, قطر, یو اے ای, مصر, ان لوگوں کو تو کم از کم اپنا ایک مائنڈ فریم طے کرنا چاہیے کہ اس خطے کے لیے جس میں وہ موجود ہیں, اس خطے کی سلامتی اور بقا کے لیے, استحکام کے لیے, اسرائیل کے عزائم کو روکنے کے لیے اور وہاں پر ایک پرماننٹ پیس سولوشن کو لے کر آنے کے لیے انہیں ایک مربوط, مستحکم اور ایک آپ کہہ لیں کہ بہت ہی رزلٹ اورینٹڈ روڈ میپ پر
عمل کرنا ہوگا, پھر ہی دنیا ان کے ساتھ اچھی طرح سے انگیج ہو سکے گی. بہرحال میں پھر بائی دا اینڈ آف مائی ٹاک یہ بات کہوں گا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ ٹرمپ کا جو ایکسپوجر اور ایکسپریشن ہے جو آیا ہے ان کی گفتگوؤں سے, میں تو تاثر کی بات کرتا ہوں, آپ تو سیدھا ہی ماشاءاللہ ٹھوک دیتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ خلاف تھی, میں سمجھتا ہوں کہ ایک تاثر ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے, کہ نہ آپ کے پاس کوئی اس کا کوئی سالڈ ثبوت ہے نہ میرے پاس ثبوت ہے. سو ٹرمپ نے جو تاثر دیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس تاثر کو دیٹ ایکسپریشن مسٹ بی کیم ان ٹو ریالٹی. اللہ کرے کہ مڈل ایسٹ میں امن آئے. پھر اس کے بعد جو ساؤتھ ایشیا ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی ہے, کشمیر کے اوپر, کہ میں ثالثی کے لیے تیار ہوں. وہ اپنے رویے سے انڈیا کو ہم واپس آ جاتے ہیں لے کر آئے چیزوں پر. نیشنل ایشو کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جیسے ہی میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہے وہ لندن شریف گئے تھے, اور ہم نے تب بھی کہا تھا کہ اب آپ کو اور بھی رہنما وہاں پہ جاتے ہوئے دکھائی دیں گے, وہاں پہ دوبارہ سے بیٹھ کے جو ہے اگلے آنے والے سالوں کی اسٹریٹجی ڈیولپ کی جائے گی اور پھر سے ایک پلان کیا جائے گا اور اس کے مطابق جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہوں گی. پھر اس کے بعد جو ہے مریم نواز صاحبہ کی خبر آئی کہ وہ جا رہی ہیں, اور آج جو خبر آئی ہے وہ پتہ چلا ہے کہ جی مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی لندن جو ہے وہ تشریف لے کے جا رہے ہیں. تو اس کے اوپر جو ہے آپ بتائیے گا کہ آگے معاملات جو ہیں, ملکی سیاست جو ہے وہ کس دھارے میں بہتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ اچھا, اس کے اوپر علی اشرف صاحب ایک بات تو یہ ہے کہ نواز شریف لندن شریف جائیں یا وہ واشنگٹن شریف چلے جائیں یا مریم نواز چلی جائیں یا فضل الرحمان چلے جائیں, ہر بندہ جو پولیٹیشین ہے پاکستان کے, ان کے اوپر میرا خیال ہے کہ کوئی کسی کو قدغن نہیں لگانی چاہیے کہ یہ وہاں پہ کیوں جا رہا ہے, اور اس کے اپنی مرضی کے مطلب نہیں نکالنے چاہیے. میرا نقطہ نظر ہے, ٹھیک ہے. اب اگر وہ جا رہے ہیں اور سیاستدان جب موومنٹ کرتے ہیں کسی بھی ملک کے, کسی بھی سوسائٹی کے, تو ڈیفینیٹلی ان کے ویسٹرن انٹرسٹ ہوتے ہیں, ان کے پولیٹکس کے اندر جوڑ توڑ ہوتی ہے, چیزیں جو چینج ہو رہی ہوتی ہیں, جو اپ ڈیٹ ہو رہی ہوتی ہے, اس کے مطابق انہوں نے اپنے آپ کو اپ ڈیٹ کرنا ہوتا ہے. تو ڈیفینیٹلی اگر مولانا فضل الرحمان جاتے ہیں انگلینڈ میں, اور نواز شریف کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں, پرانے تعلقات ہیں, آپس میں حلیف بھی رہے ہیں, اکٹھے انہوں نے کام بھی کیا ہوا ہے. اور مریم نواز اگر جاتی ہیں, کوئی اور بھی لیڈر اگر جاتا ہے یا پولیٹیشین جاتا ہے, ویسے میں تو انہیں پولیٹیشین ہی کہتا ہوں, پولیٹیشین کے بھی یہ میرٹ کے اوپر ہمارے جو لیڈرز ہیں وہ پورے نہیں اترتے معذرت کے ساتھ, اکراس دی بورڈ, میں سب کی بات یہ آپ کی بات ٹھیک ہے. تو اگر یہ وہاں پر جاتے ہیں تو ہر بندے کو اپنے رائٹس کے اوپر, اپنی اسٹریٹجیز کے اوپر, اپنے فیوچر کے اوپر اور اپنی پلاننگ کے اوپر, کوشچن یہ ہے یہاں پہ کہ یہ لوگ سیاست کرتے ہیں پاکستان کے اندر, حکمرانی کرتے ہیں پاکستان کے اندر, یہاں سے مال بناتے ہیں, یہ مینس کہ اچھا لگے برا لگے یا ہم کہیں کہ اس کے ثبوت لے کر ہیں یا جو بھی کہیں, ہمارا ملک لوٹا جاتا ہے, یہ فیکٹ ہے. وہ لوٹ کا پیسہ کہاں جاتا ہے چلیں وہ ہم ابھی چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ رسیدیں نہیں آئی ہمارے پاس کسی بھی سیاستدان کے, ان کے محلوں کی یا ان کے بینک بیلنسز کی یا ان کے کاروباروں کی, چلیں ہم وہ بھی چھوڑ دیتے ہیں. لیکن عوام یہ سوال کرتے ہیں کہ جب یہ حکمران ہمارے اوپر ہیں, جب یہ سیاست یہاں پہ کرتے ہیں, ہم ان کو ووٹ کرتے ہیں, تو جب انہوں نے پلاننگز کرنی ہوتی ہیں, جب انہوں نے علاج کروانے ہوتے ہیں, تو یہ باہر کیوں چلے جاتے ہیں؟ یہ تو وہی والا سٹائل ہے جس طرح سے گورا یہاں پہ آج سے 70-75 سال پہلے حکومت کیا کرتا تھا, تو وہ بھی اپنی انسٹرکشنز وہاں سے لے کے یہاں پہ آتا تھا اور یہاں پہ آ کے جو ہے وہ امپلیمنٹ کر دیتا تھا. تو یہ ہمیں فرق کہاں نظر آ رہا ہے؟ یہ تو ہمارے نمائندے تو نہ ہوئے, یہ انہی کے نمائندے ہوئے. پھر دیکھیں بات یہ ہے علی اشرف صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سوال بڑا ہی جائز ہے کہ کوئی بھی شخص ہو, کوئی بھی ہو, کوئی سیاستدان ہو یا کاروباری ہو یا تاجر ہو یا کوئی جرنیل ہو یا جج ہو, کوئی بھی ہو, اگر وہ پاکستان سے لوٹ مار کرتا ہے اور باہر مال لے کر جاتا ہے تو یہ تو کوئی قابل استائش کام نہیں ہے, قابل مذمت عمل ہے. پہلی بات تو یہ ہے. اب دوسری بات جو ان سے آپ کر رہے ہیں وہ اس کو آپ اس چیز کے ساتھ مت جوڑیں جو آپ یہ بات کر رہے ہیں. وہ یہاں پر کوئی گورے کے ایجنٹ کے طور پر سارے ہی, اب پھر میں بات کروں گا تو شاید آپ کو برا لگے کہ اس طرح کے جو مفروضے ہیں نا, کوئی کسی کو یہودی کا ایجنٹ کہتا ہے, کوئی کسی کو آپ کہہ لیں کہ گولڈ سمتھ کا ایجنٹ کہتا ہے, کوئی کسی کو اسرائیل کا ایجنٹ کہتا ہے, کوئی کسی کو امریکہ کا ایجنٹ کہتا ہے. یہ سارے الزامات اور گفتگویں ہیں, یہ بیسیکلی سرکمسٹینشل سچویشن ہوتے ہیں. میں صرف یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں جب ہم ایک تجزیہ کار کے طور پر بات کر رہے ہوتے ہیں, جب ہمارے اوپر ایک ذمہ داری آتی ہے کہ ہم نے ایک نیشنل انٹرسٹ میں بات کیسے لے کر جانی ہے, تو تھوڑا سا چیزوں کو الگ الگ کر دیا جانا چاہیے. نہیں تو ہمارے اب مسئلہ یہ ہے, اب مسئلہ کب ہوں گی, ہم اسی طرح چلتے رہیں گے, یہ ایک سوال ہے. یہ میں بتاتا ہوں آپ کو, میں اس پر بھی بات کرتا ہوں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ وہاں پر ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ 26ویں آئینی ترمیم آئی,
اور 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر بہت ہیکٹک موومنٹس ہوئیں. آپ گواہ ہیں اس چیز کے. عمران خان صاحب کے ساتھ بھی انگیجمنٹ ہوئی, عمران خان کی اپنے لیڈرز کے ساتھ جو ان کی پارٹی کے لیڈرز ہیں ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں. پھر مولانا فضل الرحمان کے گھر کبھی بلاول جا رہے ہیں, کبھی نواز شریف جا رہے ہیں, کبھی یہ سارے شہباز شریف کے پاس جا رہے ہیں, کبھی یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ یہ ساری موومنٹس لاہور میں, اسلام آباد میں ہوئی, لندن میں نہیں ہوئی. ایک تو بات یہ ہے. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں اگلے معاملے کی طرف. میں نے ابھی آپ سے کہا تھا کہ اکارڈنگ ٹو دا سرکمسٹانسز جو بھی صورتحال ہے, جو بھی حالات ہیں, اب آپ کو پتہ ہے کہ وہ آرمڈ فورسز کے کو 5 سال کے لیے وہ قانون بن گیا. ٹھیک, ایک چینج ہے, ایک نیا سینیریو ہے. اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ اور بہت ساری چیزیں ہیں. انسداد دہشت گردی کا قانون ہے, اس کے اوپر بھی ہمیں بات کرنی چاہیے اور انشاءاللہ وہ ہمارا نیکسٹ ٹاپک جو ہے وہ ہم اس پہ بات اس کے بعد جو یہ ساری چیزیں اگر وہ لاہور میں بیٹھ کے کریں یا کمفرٹیبل محسوس کریں کہ وہ لندن میں بیٹھ کر لیں یا جدہ میں بیٹھ کر لیں یا کسی پر بھی بیٹھ کر لیں, سیاسی ڈیبیٹ ہے, گفتگو ہے. سیاست جان جب بیٹھتے ہیں تو انہوں نے آپس میں باتیں کرنی ہوتی ہیں. کہا یہ جاتا ہے ایسے سینیریو میں کہا یہ جاتا ہے کہ اس میں جو انٹرنیشنل گارنٹیاں ہوتی ہیں وہ ان کو بھی ساتھ میں انہوں نے مشورے میں شامل کرنا ہوتا ہے. تو شاید اس وجہ سے کسی دوسرے ملک کے اندر جا کے اس میں کوئی ایسی بات نہیں, میرا نہیں خیال ہے کہ مطلب آپ کے نزدیک جو ہے اعتراض والی بات جو ہے وہی میرے لیے تو یہ اعتراض والی بات ہے کہ میرا لیڈر جو ہے وہ کسی انٹرنیشنل گارنٹی کے ساتھ میرے ملک میں آگے سیاست کرے. چلیں ہم اس کے بعد ہم بات کریں گے. ابھی چھوٹی سی جب مطالبات ہو رہے ہوں گے نا کہ ٹرمپ مداخلت کریں, پھر آپ ذرا یہ بات دہرائیے. ایک چھوٹی سی بریک کا ٹائم ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, بریک کے بعد آئیں گے تو ہمارے پاس کچھ اور مزے کی خبریں ہیں آپ کے لیے. جڑے رہیے گا ہمارے ساتھ.